बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। PNN पॉडकास्ट के साथ मैं हूं सईद रहमान सिद्दीकी। मेरे साथ जो आज मेहमान शख्सियत मौजूद हैं, शाहिद महमूद वानी, मुस्लिम लीग नून आज़ाद कश्मीर के बानियों में शुमार होता है और इस वक्त मुस्लिम लीग नून की मंशूर कमेटी में भी शामिल है। इसके साथ साथ मुजफ्फराबाद के हलके से इलेक्शन के उम्मीदवार भी हैं मुस्लिम लीग नून से। शाहिद साहब, बहुत शुक्रिया, आपने अपना वक्त दिया। कैसे मिजाज है? बहुत शुक्रिया सर। अच्छा शाहिद साहब, मुजफ्फराबाद में मुस्लिम लीग नून को काफ़ी पजीराई मिलती रही है और बैरिस्टर इफ्तिखार गिलानी यहाँ पे पहले से उम्मीदवार के तौर पे सामने आ चुके हैं। पहले भी थे, वो 2 मरतबा मुसलसल मुंतखब हुए, अब भी वो इलेक्शन कैंपेन कर रहे हैं। तो आप मुस्लिम लीग नून के इब्तदाई लोगों में हैं, तो आपने क्यों फैसला किया जब एक उम्मीदवार पहले मौजूद है? बहुत शुक्रिया सही साहब। गुजारिश है सही साहब के बतौर सियासी कारकुन मेरा ये अकीदा है कि सियासी जमातों के अंदर जमहूरी निज़ाम के तसलसल के लिए जो मुकाबले का जो रुझान है, इसको हमेशा इनकरेज करना चाहिए। बदकिस्मती से हमारी सियासी जमातों के अंदर एक फ्यूडल थाट के तौर के ऊपर काम किया जाता है कि जो एक बंदा एक वक्त अगर किसी ऐसे फोरम पे आया कि असम्बली का उसको मौका मिला, तो फिर वही यानी तायात पार्टी का रुकन रहता है या उसको आके नुमाइंदगी मिलता रहता है। मैं समझता हूँ कि मुजफ्फराबाद के अंदर पिछले 15 साल से इफ्तिखार साहब हमारे जो पार्टी के बड़े सीनियर साथी हैं, वो यहाँ से कैंडिडेट होते रहे, मगर अभी मुजफ्फराबाद मैं समझता हूँ कि मुजफ्फराबाद अभी तब्दीली चाहता है। तब्दीली इस हवाले से कि अब आज़ाद कश्मीर के अंदर तो बिलउमूम और बिलखुसूस मुजफ्फराबाद के अंदर जो पॉलिटिकल क्यास है वो इस कदर बढ़ चुका है कि उसके अंदर कोई गुंजाइश नहीं बनती कि हम पुराने चेहरों के साथ ही दोबारा से मासिस के अंदर जाएं और उनके पास कोई नैरेटिव बनाने की कोशिश करें। हमारा जो मुजफ्फराबाद का वोटर है ये तालीमी वोटर है। यहाँ पे शहरी एतबार से यहाँ पे जो लिटरेसी रेट है, जो लोगों की जो पॉलिटिकल अवेयरनेस है, मैं समझता हूँ कि मौजूदा कुछ अर्सा पहले जो यहाँ पे जो एक सियासी रुझान की सी कैफियत रही, उसकी वजह से भी बड़ी गुंजाइश बनी कि यहाँ पार्टी की सतह के ऊपर, और फिर ऐसे रुझान को हमेशा मैं समझता हूँ कि जमातों के अंदर इनको इंकरेज करना चाहिए। और फिर हम मिसाक़ जमहूरियत के अंदर तो हमने एक सियासी हैसियत को क्या है उसको तस्लीम करने का वादा कर रखा है कौम के साथ, और जिस उस मायदे को एक पजीराई भी हासिल है। तो उस हवाले से मैं समझता हूँ कि मैं पार्टी के लिए एक सूदमंद मुतबादिल उम्मीदवार के तौर पर साबित हो सकता हूँ। मैं नब्शनास हूँ, मुझे अपने शहर के मसाइल का पता है, मुझे अपने शहर के लोगों की जो उनकी जो पब्लिक लाइफ जो कंप्रोमाइज़ हो चुकी है, पब्लिक हेल्थ जो उनकी कंप्रोमाइज़ हो चुकी है, जो सिविक राइट्स उनके बुरी तरह से इस वक्त कंप्रोमाइज़ हैं, तो मैं समझता हूँ कि मैं उनकी असम्बली के फोरम के ऊपर जाके मैं उसकी बेहतर एडवोकेसी कर सकता हूँ। शायद वही साहब, बैरिस्टर इफ्तिखार साहब भी तो करते रहे, नुमाइंदगी भी करते रहे, काम भी करते रहे। कौन सा ऐसा नया काम है जो आप करना चाहते हैं जो उन्होंने नहीं किया? देखें, मैं आपको जो एक जो बहुत पहली सतह के ऊपर जो बात है कि मैंने अपनी जमात के पास जिस वक्त मैं गया एज अ कैंडिडेट के लिए मैंने एप्लीकेशन फ़ाइल की, तो आपको ये जान के खुशी होगी सईद साहब कि मैंने इस मट्टी का पहला जो मुतालबा था हमारे लोगों का, कि लोग समझते हैं कि ये जो लोग असम्बलियों के अंदर जाते हैं ये मराज याफ्ता तबका है, ये एलीट क्लास हैं, ये वहाँ मराद के लिए जाते हैं और भारी तनख्वाहें लेते हैं और ये शान और शौकत के साथ रहते हैं। तो मैंने अपनी जमात को ये कमिटमेंट दी है कि अगर मुझे मेरी जमात पार्टी का कैंडिडेट यहाँ से बनाती है और मैं असम्बली तक पहुँचता हूँ, तो मैं अपने शहर के लोगों का, अपनी इस रियासत के लोगों का जो पहला मुतालबा है मराद के हवाले से, मैंने इन रिटर्न अपनी पार्टी को ये एफिडेविट दिया है कि मैं किसी किस्म की कोई मराद नहीं लूँगा। ये मेरा पहला वादा है। जो हमारे यहाँ बड़े लार्ज स्केल के ऊपर लोग जो मुतालबा करते हैं कि ये एलीट क्लास के लोग हैं, सारे यही कहते हैं, लेकिन जब इक़्तिदार मिलता है तो वो तो वही रूटीन शुरू हो जाती है। ऐसा नहीं है सही भाई। हमारी जो जमात है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज, मेरे कायद मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ हों या खातमे पाकिस्तान मियाँ शहबाज शरीफ हों या बीबी मरियम, आप देखें कि उन्होंने तनख्वाह के हवाले से ये उनके एक ऐसा इक़दाम की मैंने पैरवी की है, उनको मैंने अपनाया, उनको मैं देख रहा था कि मैंने वो किसी किस्म की कोई मराद नहीं लेते। सही साहब, मुजफ्फराबाद की इस वक्त आबादी जो अगर वोटर जो हमारा तकरीबन 1 लाख के करीब टच करने लगा, और यहाँ मुजफ्फराबाद के अंदर तकरीबन 5 से 6 लाख लोग रहते हैं, और ट्रेड एंड ट्रांजिट के इस मसले में कोई 1-2 लाख लोग अजाफी भी हैं। आप देखें कि हमारी इस दारुल हुकूमत की जो सीट है, इसके साथ एक दही हल्का लगता है हमारा गोजा यूनियन कौंसिल का, 15-16 हज़ार वोटर के ऊपर है और 30 से 40 हज़ार की आबादी का वो एरिया हमारी यूनियन कौंसिल। उसमें एक 50 बेडेड हॉस्पिटल आज तक हम 70 सालों में नहीं बना सके, एक बॉयज़ इंटर कॉलेज हम नहीं बना सके।
ہماری مائیں بہنیں بیٹیاں آج بھی آپ جائیں میرے ساتھ گوجا یونین کونسل کے اندر، آپ دیکھیں گے کہ ہماری مائیں بہنیں بیٹیاں شام کے بعد سر پہ وہی گھڑا لے کے چشمے کے پانیوں کی طرف جاتی. کیوں؟ کیونکہ ان کی جو پبلک ہیلتھ تھی اس کو پوری طرح سے نیگلیکٹ ہوئی. وہاں لوگوں کے وہ مسائل نہیں دیکھے گئے. پھر اس کے بعد ایک عام سا رجحان ہے گوجا یونین کونسل کے اندر کہ وہ جب کہ گھر سے باہر نکلتے ہوئے کہتے ہیں میں شہر کی طرف جا رہا ہوں. تو ان رویوں کو ختم کرنے کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ میں اس نقطے کو سمجھتا ہوں، اپنی یونین کونسل کے لوگوں کے مسائل کو سمجھتا ہوں. پھر مظفر آباد کے اندر آپ دیکھیے نا، آپ کی ہیلتھ فیسلٹی ٹوٹلی کمپرومائز ہو چکی ہے. ہمارا جو یہاں سے بدقسمتی کے ساتھ جو لوگ پبلک ریپرزنٹیشن کے لیے جاتے رہے، سعید صاحب میں بڑی معذرت کے ساتھ بڑے دکھ کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ ہمارے لوگوں نے پبلک ریپرزنٹیشن سمجھ لی ہے شاید جنازے کی پہلی صف میں کھڑے ہو کے بڑے چہرے پہ افسردہ سا چہرہ بنا کے وہاں پریزنٹیشن کا، یا وہ سمجھ دیں کہ کسی فوتگی والے گھر کے جا کے وہاں فوٹو شوٹ کرنا، دعا کرتے. یہ پبلک ریپرزنٹیشن نہیں ہے. پبلک ریپرزنٹیشن ہے کہ آپ نے مظفر آباد کے نوجوان کو، یوتھ کو امپاور کرنا، بجائے اس کے آپ کا نوجوان تو خلفشار کی طرف چلا گیا، مینٹلی وہ ڈسپرس ہو چکا ہے اس وقت. پھر یہ جو تحریک چلی یہاں پہ، آپ اس کے بعد دیکھیے جو آپ کی ہیلتھ فیسلٹی تھی، جو آپ کا ایجوکیشن سیکٹر تھا، پوری یونین کونسل کے اندر کوئی بوائز انٹر کالج نہیں ہے. مظفر آباد کے اندر ایک ڈگری کالج ہونے کے باوجود جس کے اوپر لوڈڈ ہے پورے مظفر آباد ڈویژن کا، آپ کے پاس کوئی الگ سے فیسلٹی نہیں ہے ایجوکیشن. یعنی صاحب بیرسٹر افتخار گیلانی سے اختلاف کی بنیادی وجہ کیا ہے؟ میرا بیرسٹر افتخار صاحب سے اختلاف نہیں ہے سعید صاحب. میں رائٹ سمجھتا تھا کہ جماعت کے اندر کسی اور کو بھی حق نمائندگی کے حوالے سے آگے آنا چاہیے تھا. میں آپ کو بتاتا چلوں کہ میں 12 اکتوبر 1999 کو بھی مسلم لیگی تھا. میں نے سیاست مہد جمہور محترمہ کلثوم نواز کی قیادت میں شروع کی. میں ان کا ایک ملامت کار ہوں. جماعت کے ساتھ میری وابستگی اور میں سمجھتا ہوں کہ بیرسٹر افتخار صاحب پچھلے 10-15 سال میں جو ایکسپیکٹیشنز تھیں، دیکھیں نا، جو 2 الیکشن انہوں نے جیتے، کیا کمال مظفر آباد کے لوگوں نے ان کے اوپر اعتماد کا اظہار کیا. 2 فیڈرل گورنمنٹس کو ہم نے یہاں پہ 3 مرتبہ شکست دی، ہمارے ووٹر نے، ہمارے پارٹی کے عہدیدار نے. مگر کیا ہم اس کے بعد ہم یہ دمیل کی یونین کونسل ہے، حالانکہ لوگوں کو پتا تھا کہ حکومت نون لیگ نہیں بنے گی. جی بالکل. آپ دیکھیے نا پچھلے 10 سال سے یہ دمیل ہمارا ایک بڑا یعنی رچ پاپولیشن والا بڑا رچ ایک ہماری وارڈ ہے جس کو پولیٹیکلی ہم بڑا، ہر بندہ اس کے اوپر بڑا فوکس کرتا ہے. ایک سڑک ہے وہاں پہ جو تقریباً 100 فٹ کے قریب ہے. ان 15 سالوں میں 20 سال کے اندر ہم وہ سڑک نہیں بنا سکے. آپ کیسے ان لوگوں کی حق نمائندگی کا دعویٰ کر سکتے؟ آپ مظفر آباد شہر کے اندر دیکھیں یہ بھی ٹریڈ یونینز آئیں، ایکشن کمیٹی ہے، یہ سب کچھ. مجھے مظفر آباد کے اندر آپ کسی مدینہ مارکیٹ میں، کسی مارکیٹ کے اندر ایک پبلک ٹوائلٹ نکال کے بتائیں. ان کے پاس فنڈز بھی تھے، انہوں نے ایک پوری آزاد کشمیر کے اندر انہوں نے ایک کمپین لانچ کی، فنڈز تھے تو لانچ کی نا. تو کیا ایکشن کمیٹی بنا سکی مدینہ مارکیٹ کے اندر کوئی پبلک ٹوائلٹ؟ کوئی پبلک ہیلتھ کے اندر کوئی کام کر سکے یہ لوگ؟ جواب ملتا نہیں. تو اس لیے میں سمجھتا تھا کہ کیونکہ میری ان چیزوں کے اوپر نگاہ تھی، میں اپنے مظفر آباد کو سمجھتا ہوں، یہاں کے مسائل کو سمجھتا ہوں، یہاں کے نوجوانوں کے ساتھ میرا ایک تعلق ہے، سیاست کے حوالے سے بھی، جموں کشمیر کی آزادی کے حوالے سے، باقی معاملات کے حوالے سے. تو میں سمجھتا ہوں کہ میں ان سے بہتر پرفارم کر سکتا ہوں. یہ پارٹی کا فیصلہ ہے، پارٹی کی ڈسکشن ہے. شاہد غنی صاحب، آپ مسلم لیگ نون سے، اور مسلم لیگ نون کے جو آپ سے پہلے یہاں بیرسٹر افتخار گیلانی پہلے سے امیدوار ہیں آلریڈی، ان کا قدر سافٹ کارنر رہا ہے عوامی ایکشن کمیٹی کے حوالے سے، اور آپ بڑے ہارڈ لائنر سمجھے جاتے ہیں عوامی ایکشن کمیٹی کے حوالے سے. کیا اختلاف ہے آپ کو ایکشن کمیٹی سے؟ دیکھیں، یہ تو ایک بڑا دل خراش سا آپ نے سوال کیا سعید بھائی. ایکشن کمیٹی نے دیکھیں ان کے جو ڈیمانڈز تھیں اس کا بینیفیشری میں بھی ہوں، کوئی اور بھی ہے، ہمیں اس پہ کوئی اعتراض نہیں. مگر پچھلے سال 5 مئی 7 مئی اور 9 مئی اور 10 مئی تک جو پاکستان کے اندر اور آزاد کشمیر کے اندر ہمارے حالات رہے، جس جنگی دور سے ہم گزرے، جو میں سمجھتا ہوں کہ فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر کا یا پرائم منسٹر پاکستان جناب شہباز شریف نے جو میوچول کنسلٹیشن کے ساتھ جو دلیرانہ فیصلہ کیا، جو آپریشن بنیان المرصوص میں، ہم نے اپنے سے بہت بڑی طاقت کو اللہ کے فضل سے عوامی حمایت کے ساتھ کچل کے رکھ دیا. دنیا نے اس کی تعریفیں کی اور آج اسلامیہ تک دنیا اس کو تسلیم کرے. میرا جو ایکشن کمیٹی کے ساتھ جو جس بات کے اوپر اتفاق نہیں ہو سکا یا جو مجھے ان سے اختلاف تھا کہ انہوں نے یہاں ایک سوچے، اور محسوس ہوتا ہے کہ ایک سوچے سمجھے ایک بائی ڈیزائن
انہوں نے یہاں پہ ہماری جو قوت ہے، جو ہماری عسکری قوت ہے، اس میں دراڑ پیدا کرنے کی کوشش کی، لوگوں کے اندر نفرتیں بانٹنے کی کوشش کی. دیکھیں آٹا، چینی، چاول، یہ تو ہماری 70 سال سے ہمارے مسائل چلے آ رہے ہیں، اور در تھوڑے تھوڑے عرصے کے بعد ٹھیک ہوتے رہے. مگر جو انہوں نے گفتگو کی ہمارے اداروں کے حوالے سے، بنیان المرصوص کے حوالے سے، پھر جو ڈائسپورا جو جا کے دنیا کے اندر ہمارے سوات خانوں کے سامنے جو گفتگو کرتا رہا، میرا اختلاف اس وہ میری سلامتی کا معاملہ ہے. جب میری سلامتی اور میری نظریاتی جو حیثیت ہے وہی کمپرومائز ہونے لگی ہوگی یا وہی چیلنج ہونے لگے گی، تو پھر میرے پاس کیا آپشن رہتا تھا ایک سیاسی کارکن کے طور کے اوپر؟ کیا میں آٹا، چینی، چاول کے پیچھے چلا جاتا؟ مجھے تو چاہیے تھا اپنی ریاست کا وقار، اپنی ریاست کا دفاع، اور وہ جو انٹلیکچوئل ڈسونیسٹی ہو رہی تھی اس کے سامنے ایک کھڑے ہو کے ایک آواز بلند کرنی. تو میں سمجھتا ہوں کہ میں نے اس میں اپنی ذمہ داری، اپنی ملی ذمہ داری کو پورا کیا. باقی دیکھیں یہ جو کموڈیٹیز کے جو مسائل ہیں یہ تو چلتے رہیں گے، تا قیامت چلتے رہیں گے. ان کو ٹھیک، میں بھی بینیفیشری ہوں بجلی کا، آٹے کا میں بھی بینیفیشری ہوں، مگر اس کے ساتھ جو میرا نقصان ہو رہا ہے کہ میری ریاست کمپرومائز ہو رہی ہے، میں اس کے اوپر کسی صورت کمپرومائز کرنے کو تیار نہیں. اچھا وانی صاحب، آپ مسلم لیگ نون کی منشور کمیٹی میں بھی شامل ہیں. کیا منشور بنایا آپ نے اس بار مسلم لیگ نون آزاد کشمیر کا؟ دیکھیں صحیح میں اس پہ تو ایک آبلیگیشن ہے میری کہ میں اس کو اس طرح سے کھل کے نہیں کر سکتا، مگر میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ مسلم لیگ نون کا ایک ٹریک ہے، ہمارا ایک ماضی ہے. ہم نے پچھلے دور میں بھی آزاد کشمیر کی عوام کی اپنی بساط مطابق بڑی خدمت کی ہے. ابھی بھی ہم نے بڑا فوکس کیا ہے اپنی یوتھ کے بارے میں، اپنی وومن امپاورمنٹ کے حوالے سے. ٹریڈ یونینز کو ہم اسٹرینگتھن کرنا چاہتے ہیں، آزاد کشمیر کے جو ریسورسز ہیں ان کو بہتر طریقے سے یوٹیلائز کرنا چاہتے ہیں. اور پھر سب سے بڑی جو بات ہے سعید صاحب، ہم یہ چاہتے ہیں کہ جو پولیٹیکل کیاس اس وقت بن چکا ہے، جو ٹرسٹ ڈیفیسٹ اس وقت جو بن چکا ہے ریاست کے اندر، ہم اس کو جو ہے مینیمائز کریں، بلکہ بالکل کٹ ٹو سائز کر دیں. ہم نہیں چاہتے کہ ہمارا جو نوجوان جس کے ہاتھ میں ڈگری ہے، ایک ہاتھ میں ڈگری ہو دوسرے ہاتھ میں پتھر ہو. ہم اس کے ہاتھ میں پتھر نہیں دینا چاہتے، ہم اس کے ہاتھ میں لیپ ٹاپ دینا چاہتے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ وہ اس لیپ ٹاپ کے ساتھ گھر بیٹھ کے جو فری لانسنگ ہے، جو ٹریڈنگ ہے، یا جو ورک فرام ہوم ہے، دیکھیں نا ایک گیم چینجر منصوبہ تھا یہ ہمارا لیپ ٹاپ. کرونا کے اندر اس نے ثابت کیا، بچوں نے گھر میں بیٹھ کے، جو بچے اس کو پازیٹیولی لے رہے تھے انہوں نے اس کو یوٹیلائز کیا اور اللہ کے فضل سے بہتر نتائج ملے ہمیں. تو ہماری مسلم لیگ نون کے جو منشور کے اندر ہم نے بارڈر ایریا کے لوگوں کو ایڈریس کیا، ان کے ایشوز کو. ہم نے آزاد کشمیر کے اندر جو ہیلتھ کا انفراسٹرکچر ہمارا بری طرح سے کمپرومائز ہے، اس کو ڈویژن سطح کے اوپر ہم بڑے اچھے طریقے سے، اس میں بہت اچھے پرپوزل ہیں ہمارے. پھر ٹورزم کو ہم باقاعدہ سے ایک انڈسٹری بنانا چاہ رہے ہیں کہ یہ ہماری ایک انڈسٹری بنے، اور اس میں جو ہماری جو لوکل جو لیولیہوڈ ہے وہ ہم اس کو انہانس کر سکیں، وہ اسٹرینگتھن ہو. تو آپ دیکھیں گے کہ انشاءاللہ آئندہ کچھ ایام میں ہم اس کو پبلک کے سامنے رکھنے والے ہیں. وہ ہمارا جو منشور ہوگا وہ گیم چینجر ہوگا، اور میں بڑے یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ ہم آزاد کشمیر کے لوگوں کا اس ہیجانی کیفیت کے اندر پبلک ڈیولپمنٹ کے حوالے سے، سوشل ویلفیئر کے حوالے سے، ریاست کے عزت اور وقار کے حوالے سے جو ہم نے اس کے اندر چیزیں، جو روڈ میپ ہم نے دیا ہے، اب مجھے یقین ہے کہ ہم آزاد کشمیر کے لوگوں کا اعتماد حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے. اچھا شاید وانی صاحب، اس وقت ایک طرف مختار عباسی صاحب پیپلز پارٹی کی طرف سے متحرک نظر آ رہے ہیں، دوسری طرف بیرسٹر افتخار گیلانی جو ہے نظر آ رہے ہیں. سرمایہ بھی ہے، برادریاں بھی ہیں، پارٹی بھی آن کرتی ہے نسبتاً. تو آپ بظاہر ایک چھوٹی برادری سے ہیں، سرمایہ بھی نہیں ہے پاس. تو یہ جو دو امیدوار ہیں، بڑے امیدوار، اور بھی امیدوار مستقبل میں آ سکتے ہیں، کس طرح سے ان کو دیکھتے ہیں اور ان کے مقابلے میں اپنی جو ہے نا جگہ کو آپ کیسے بنائیں گے؟ دیکھیں آپ کی اس کویشچن کے نا دو پہلو ہیں. پہلے میں پیپلز پارٹی کی طرف آتا ہوں. میں نہیں سمجھتا کہ پاکستان پیپلز پارٹی ایک نظریاتی جماعت ہے، یہ تو ہمیں تسلیم کرنا چاہیے. اس کی ایک بڑی قربانی ہے، یہ اپنے ورکرز کے ساتھ کھڑی ہوتی ہے. مظفر آباد کے اندر جو ایک صاحب جو پروجیکٹ ہو رہے ہیں کہ شاید یہ پیپلز پارٹی کی طرف سے کینڈیڈیٹ ہوں گے، آپ ان کا ماضی بھی ذرا دیکھیے. آپ یہ مسلم کانفرنس سے آئے، کشمیر کونسل میں تھے، پھر یہ پچھلے الیکشن میں ایک عرصے تک آواز آتی رہی کہ ان کے معاملات طے ہو چکے ہیں پاکستان میں اور یہ تحریک انصاف کے امیدوار بننے لگے. پھر ایک آواز آئی جی کہ نہیں جی وہ ہاں خواجہ فاروق صاحب تھے. نہیں جی خواجہ فاروق صاحب کو تو آخری وقت تک امید ہی نہیں تھی کہ وہ کینڈیڈیٹ ہوں گے. تو مختار صاحب اس وقت بھی تحریک انصاف کے بھی امیدوار تھے. پھر اس کے بعد انہوں نے دیکھا کہ ابھی گنجائش نہیں بن رہی تو وہ پیپلز پارٹی میں آ گئے. پیپلز پارٹی کے اندر ابھی بھی وہ ایک اشارے کی بنیاد کے اوپر سعید صاحب سیاست کر رہے ہیں. وہ اشارہ کر رہے ہیں یہ پیسے کا اشارہ کریں، کوئی نظریاتی گفتگو ان کے پاس نہیں ہے. پھر میں سمجھتا ہوں کہ جو پیپلز پارٹی کا جو ٹریک ریکارڈ ہے، پیپلز پارٹی نے پچھلے الیکشن میں یہاں لیپا کے حلقے میں اپنے ایک بہت
ग्रास रूट लेवल के वर्कर को, हाँ बिल्कुल, शौकत जावेद मीर साहब को तरजीह दी। उनके मुकाबले में साहबजादा इसहाक जफर साहब के बेटे थे, पायनियर थे, फाउंडर और लीडर थे पार्टी के, मगर वहाँ पीपल्स पार्टी गई अपने वर्कर के पास। यहाँ आप देखें ना, पीपल्स पार्टी का सरदार मुबारक हैदर साहब है, मजाज शाह साहब है, लोगों ने मारें खाई हैं, एक कुर्बानी की इनकी हिस्ट्री है, पार्टी के साथ कमिटेड है, तवील वाबस्तगी है लोगों की, और ये लोग मासिस के अंदर भी रहे। अब एक बंदा जो सिर्फ पैसे इस इशारे की बुनियाद पे ये क्लेम करता रहे कि जी मेरी दीदी फयाल तारपुर के साथ भी मामला ठीक हो गए, मेरे पास पैसा और मैं ये, इस बुनियाद के ऊपर आप मुजफ्फराबाद का जो पॉलिटिकल इंटेलेक्ट है ना, उसको आप चैलेंज नहीं कर सकते। आप नहीं कह सकते कि मुजफ्फराबाद का जो सियासी शऊर है वो इस इशारे के पीछे जाएगा। दूसरी बात आपने की मेरी कि मैं कैसे किसी कमज़ोर बरादरी, देखें मुजफ्फराबाद के इसी हल्के में आपको याद होगा हनीफ अमान साहब जैसा ग्रास रूट लेवल का वर्कर असम्बली के अंदर गया और उसने डिलीवर किया। फिर हमारे राजा फारूक हैदर खान साहब यहाँ पे इलेक्शन लड़े, उनकी क्या बरादरी थी यहाँ पे, और मुकाबले में ख्वाजा फारूक साहब थे एक बड़े कद काट के, मगर हमने एक बयानिया, एक मुजफ्फराबाद के अंदर लोगों का एक एतमाद हासिल किया शऊर की बुनियाद। और मैं उसमें क्योंकि उन तमाम इंतखाबी मुहिम का हिस्सा रहा, और मैं मुजफ्फराबाद के लोगों की नफ्स समझता हूँ कि मुजफ्फराबाद के लोग किस चीज़ के ऊपर वोट करते हैं। मुझे पूरा यकीन है कि जो बयानिया पार्टी का या पार्टी का जो मंशूर अपनी लीडरशिप की जो डिलीवर्स है, इससे पहले जो उनकी जो परफॉर्मेंस है, मैं अगर उसको लेके गया तो मुजफ्फराबाद का शहर बरादरियों के पीछे भी नहीं छुपेगा और पैसों वालों के साथ भी नहीं चलेगा। मुजफ्फराबाद का शहर एक आम सियासी कारकुन को प्रमोट भी करेगा, उस सियासी कारकुन को जिसने उनका पहला मुतालबा कि मैं कोई मराद नहीं लूँगा वो पूरा कर दिया। मैं असम्बली के अंदर जाके इन लोगों की ऐसी आवाज़ बनूंगा। सही साहब मैं आपको बताऊँ, ये छोटा सा हमारा एक अदारा है मुजफ्फराबाद तरक्याती इदारा, मैं वादा करता हूँ अपनी कौम के साथ कि मैं पहले 100 दिन के अंदर इस अदारे का जो किबला है मैं इसको सीधा करके दिखाऊंगा। मुझे पता है कौन सी हाउसिंग स्कीम के अंदर कौन सी चाइना कटिंग हुई, कौन बंदा चाइना कटिंग के अंदर इन्वॉल्व है, क्यों नहीं लोग बोले। ये इतनी बड़ी तहरीक चली CMH फ्लाईओवर के ऊपर, इन्होंने क्यों नहीं आवाज़ उठाई। इन्हें मसाइल थे इन लोगों के साथ जिसके ऊपर मुजफ्फराबाद के अंदर आग लगे। हम आग लगाने वाले नहीं, हम आग बुझाने वाले हैं, और मुजफ्फराबाद के मसाइल की हमें इदराक है। और आप देखेंगे सही साहब अगर मुझे अल्लाह ने मौका दिया, मैं आपको ये मटन मार्केट का प्लाजा जो है इसको उस जो एरा के साथ जो हमारी जो बाइंडिंग है उसके बराबर ला। फ्लाईओवर को देखें, अभी मैंने आपके इल्म में होगा कि मैंने इसके ऊपर दोस्तों को, मुजफ्फराबाद की सियासी कम्युनिटी को, दानिश्वर हज़रात को मैंने इसके ऊपर कहा था कि आए हमारे साथ बैठें। मैं इस प्रोजेक्ट को फारूक हैदर साहब का एक अदना कारकुन होते हुए मुजफ्फराबाद CMH के फ्लाईओवर के प्रोजेक्ट को मैं ऑन करता हूँ। मैं कहता हूँ कि मैं इसकी इफादियत पे बात कर सकता हूँ। देखिए ये सिर्फ CMH फ्लाईओवर नहीं था, आपका शाह सुल्तान का ब्रिज भी था। हम क्या कर सकते थे, हम एक प्रोजेक्ट बना सकते थे, उसके लिए फंडिंग का अरेंज कर सकते थे, उसके लिए जो कंसल्टेशन थी, डिज़ाइन थी, वो कर सकते थे। एज अ PML हम यही कर सकते थे। हम गवर्नमेंट के अंदर हमने ये सारी चीज़ें करके टेंडरिंग करके हवाले कर दिया आज़ाद कश्मीर के अवाम के हवाले, और जो नेक्स्ट आने वाली हुकूमत थी। क्यों नहीं सरदार तनवीर इलियास साहब ने इसको पूरा किया, क्यों नहीं कयूम नियाज़ी साहब ने इसके ऊपर दिया, क्यों नहीं दिया उसके बाद आने वाले अनवारुल हक साहब ने। और आज मेरी इतला ये है सईद साहब के इस प्रोजेक्ट के ऊपर अभी भी जो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने बिलियंस ऑफ रुपीज़ जो आज़ाद कश्मीर के अंदर तामीर और तरक्की के मामले में इस फैसल राठौर साहब की हुकूमत को दिया, इन्होंने से 50 लाख रुपए इस प्रोजेक्ट के लिए दिया। 50 लाख में क्या कॉन्ट्रैक्टर करेगा जी, वो अपने एक्सपेंडिचर्स को पूरा करेगा या जो उसकी अपनी रिक्वायरमेंट्स है या वो प्रोजेक्ट को करेगा। बदनीति है। इस प्रोजेक्ट को मुकम्मल करने के बाद आप देखेंगे कि मुजफ्फराबाद की जो आपकी जो कॉस्मेटिक्स हैं, जो मुजफ्फराबाद का जो हुस्न है उसमें निखार आएगा। जी बहुत शुक्रिया। मेरे साथ मौजूद थे शाहिद महमूद वानी, जो मुस्लिम लीग नून आज़ाद कश्मीर के मरकज़ी रहनुमा थे और मुजफ्फराबाद से मतवक्को उम्मीदवार हो सकते हैं मुस्लिम लीग नून के। उनके साथ बड़ी तफसील के साथ गुफ्तगू हुई। PNN पॉडकास्ट के लिए बस इतना ही। सईद अरमान सिद्दीकी को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।